بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل کے پی کے بائی اینڈ سیل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ سب دوستوں سے ہم چینل سبسکرائب کرنے کی التجا کرتے ہیں۔ اس چینل پر آپ دوستوں کو پنجاب اور خیبر پختونخوا کی گاڑیاں دیکھنے کو ملے گی جو برائے فروخت ہوتی ہے انشاءاللہ۔ آج جو گاڑی آپ دوستوں کے لیے لے کر آئے ہیں یہ ٹویوٹا کرولا 2OD سلون، جو بعد میں کنورٹ کی گئی ہے ٹویوٹا کرولا سی سلون میں۔ اس گاڑی کے اندر مکمل جو سامان چینج کیا گیا ہے، کنورٹ کیا گیا ہے اس گاڑی کو سی سلون میں، تو اونر کے مطابق اس گاڑی کے اندر جاپانی مکمل سامان چینج کیا گیا ہے۔ جب آپ گاڑی خریدنے جائے تو اپنی تسلی لازمی کر لیجئے گا۔ اونر کے مطابق اس گاڑی کے اندر ایئر بیگ موجود ہے، اندر سے یہ گاڑی 100% اوریجنل ہے، آٹومیٹک گیئر ٹرانسمیشن کے ساتھ یہ گاڑی آپ دوستوں کو ملنے والی ہے۔ الائر رم اس گاڑی کے اندر موجود ہے، ٹائر کی کنڈیشن تقریباً 90% ہے۔ آپ کو فرنٹ لک دکھا دیتے ہیں، ماشاءاللہ بالکل برینڈ نیو گاڑی کی طرح یہ گاڑی آپ دوستوں کو ملنے والی ہے۔ باہر سے یہ گاڑی مکمل شاور ہے، اندر سے یہ گاڑی 100% اوریجنل ہے۔ جو سچ بات ہو آپ دوستوں کو بتا دینی چاہیے۔ آٹومیٹک گیئر ٹرانسمیشن ہے، نارمل میوزک سسٹم لگا ہوا ہے، ایل سی ڈی اس گاڑی کے اندر موجود ہے، کاغذات آپ دوستوں کو مکمل مل جاتے ہیں، ٹکس پیڈ گاڑی ہے، ایئر کنڈیشن اور ہیٹر ورکنگ کنڈیشن میں ہے، پاور ونڈو ہے، پاور سٹیرنگ ہے، پاور مرر ہے۔ یہ گاڑی رحیم یار خان رجسٹر ہے پنجاب میں، اور اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن بھی آپ دوستوں کو رحیم یار خان ہی مل جاتی ہے۔ اگر آپ دوستوں نے یہ گاڑی وزٹ کرنی ہے تو اونر کا رابطہ نمبر نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ وہاں سے لے سکتے ہیں۔ اونر سے رابطہ کرنے کے بعد گاڑی کو آپ وزٹ بھی کر سکتے ہیں۔ ڈیمانڈ آپ دوستوں کو اس وقت سکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے، یہ فائنل ڈیمانڈ نہیں ہے، اس ڈیمانڈ میں انشاءاللہ کمی پیشی ہوگی بارگیننگ کے بعد۔ آپ مکمل تسلی کرنے کے بعد اور گاڑی کو چیک کرنے کے بعد یہ گاڑی ان صاحب سے خرید لیجئے۔ جاتے ہوئے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔